شمل کے بدلے میں سفین برپا ہوئی اور سفین کے بدلے میں قتل امیر ہو گیا. جب قتل امیر ہوا تو اب اٹھا وقت کا دوسرا علی. کون کہتا ہے کہ حسن لڑنا نہیں جانتے تھے؟ جو ایک وقت میں علی اور حسین دونوں کا مشیر ہو. ہاں یہ حسن کا مشورہ تھا جو کربلا ہوئی، یہ بات یاد میں رکھیے. ہاں اور یہ بات بھی میرا عقیدہ ہے، پوری شیعہ قوم کا عقیدہ ہے، اگر امام حسن کی جگہ امام حسین ہوتے تو وہی کرتے جو حسن نے کیا، اور اگر امام حسین کی جگہ امام حسن ہوتے وہی کرتے جو حسین نے کیا. امامت دور کو سامنے دیکھ کے چلتی ہے. یزید کھل کے سامنے آیا تھا، اس لیے حسین کھل کے سامنے آیا. یزید کا باپ چھپ کے سامنے آیا تھا، اس لیے حسن نے تلوار کی بجائے قلم اٹھا کے مار دیا. سات شرطیں رکھی ہیں میرے مولا نے، سات شرطیں. سات شرطوں میں حکومت کو کھوکھلا کر دیا، اتنا کھوکھلا کر دیا، اتنا کھوکھلا کر دیا کہ اس کے چاہنے والے بھی اسے نہیں چاہتے تھے، اس کے ماننے والے بھی اسے نہیں مانتے تھے. امام نے پہلی شرط رکھی، قرآن و سنت پہ عمل کرے گا. رات میں نے گفتگو میں اٹک پڑتے ہوئے دو شرطیں پڑھی، اگلی سنو. امام نے کہا قرآن و سنت پہ عمل کرے گا. امام نے دوسری شرط رکھی، آج کے بعد حاکم شام دینی معاملات میں دخل نہیں دے گا. شرط سنیے گا، جواب شرط سنیے گا. اب مجھے بتاؤ یہ شرائط صرف دیکھ کے بتاؤ، امام حسن حکومت بچا رہے تھے یا دین بچا رہے تھے؟ امام نے فرمایا آج کے بعد تو دینی معاملات میں دخل نہیں کرے گا اور ہم تیرے حکومتی معاملات میں دخل نہیں کریں گے. تو جاہلوں پہ حکومت کر، دین پہ تبدیلی نہیں کرے گا. اس لیے اس نے اپنے بدبخت بیٹے کو وصیت میں لکھا تھا کہ جیسے میں ہاشمیوں کے ساتھ ایگریمنٹ کر کے حکومت کرتا رہا ایسے ہی تو کر لینا، کوشش کرنا شریعت کو نہ چھیڑنا ورنہ پھر ان کی تلوار نہیں رکتی. اور اس نے پہلا ہی کام کیا، اس نے کہا حلال محمد حرام، حرام محمد حلال. اتنا کہنا تھا یا حسین اٹھ کے باہر آ گئے. حسین نے کہا ہم حکومت بچانے کے لیے نہیں آتے، ہم دین بچانے کے لیے آتے. آج اتنے شیعہ بیٹھے ہو، آؤ تمہیں امام حسن کا احسان دکھاؤں تم پہ. امام حسن علیہ السلام نے تیسری شرط لکھی، امام نے کہا پوری دنیا میں جہاں بھی میرے بابا کے شیعہ ہیں ان کی جان عزت مال امان میں رہے گی. احسان آج کی رات تو شکریہ ادا کرے نا امام حسن کا، جس نے حکومت اپنے نوکروں کی جوتی سے مار کے پھینک دی. یہ دور وہ دور تھا جب شوہر بیوی سے عقیدہ چھپاتا تھا، بیوی شوہر سے عقیدہ چھپاتی تھی، بچے ماں کو نہیں بتاتے تھے، ماں اولاد کو نہیں بتاتے تھے. امام حسن نے کہا میں حکومت لے کے مدینہ بیٹھ جاؤں اور پوری دنیا میں میرے چاہنے والے قتل ہوتے رہے، ان کی عزتیں خطرے میں چلی جائیں. امام نے فرمایا نہیں، میں حکومت چھوڑ سکتا ہوں، اپنے نوکروں کو نہیں چھوڑ سکتا، اپنے محبوں کو نہیں چھوڑ سکتا. امام نے فرمایا بیت المال میں کوئی خرد برد نہیں ہوگی، بسم اللہ وظائف کی تقسیم ہم کریں گے، بسم اللہ غریبوں کا حق ہمارے گھر سے جائے گا، ہم اولاد زہرا بن کے وارث بنیں گے. کبھی کوئی موقع آیا اور دوبارہ زندگی لے آئی تو آپ مجھ سے ذرا پوچھئے گا اور مجھے مجلس سے پہلے یاد کروائیے گا، میں تمہیں ہاشمیوں کی جاگیر سناؤں گا. بسم اللہ 24 کنویں خود علی نے اپنے ہاتھ سے کھودے ہوئے تھے. جب یہ حکومتیں کر رہے تھے نا، اس وقت خود میرے مولا امیر المومنین کہاں مصروف تھے؟ بسم اللہ ذرا سوچئے تو صحیح نا.
کہ علی کر کیا رہے تھے اس دور میں؟ علی دو کام کر رہے تھے، ایک علی زمین زرخیز کر رہے تھے، ایک علی علم کے لیے عقلیں زرخیز کروا رہے تھے. جب علی کے دروازے پہ بیعت کے مطالبے کے لیے آئے تو علی کا ایک جملہ تو کتابوں میں ملتا ہے طرفین کی، علی کو جب بلایا گیا تو بی بی فضہ نے کہا کہ علی قرآن جمع کرنے میں مصروف ہے. اس جملے میں بڑا راز تھا. اس گھر کی کنیز بھی بولے تو معرفت سے بولتی ہے. بی بی یہ کہہ سکتی تھی کہ علی گھر میں دین کے کسی کام میں مصروف ہے. بی بی نے تاریخ میں لکھوایا، بی بی نے کہا علی قرآن جمع کرنے میں مصروف ہے. اگر قرآن علی کے گھر سے باہر ہوتا تو علی جمع کیا کر رہے تھے؟ جو قرآن جمع ہو رہا تھا وہ علی کے گھر میں تھا، اور علی اس قرآن کو لے کے آئے تھے. لوگ کہتے ہیں شیعہ تحریف قرآن کے قائل ہیں، معاذ اللہ 40 سپاروں کو مانتے. نہیں، ہم تحریف قرآن کے قائل نہیں. کسی کی ضرورت نہیں کہ وہ قرآن میں تحریف کر سکے. ہاں ترجمہ تفسیر تم اپنی مرضی سے کر سکتے ہو، تم قرآن کے لفظوں کو نہیں چھیڑ سکتے. اور یہ ہے اللہ کی طاقت. خدا نے کہا تمہارے گھر میں الماری میں پڑا ہوا ہے، مرضی سے نکتہ لگا کے دکھاؤ. خدا نے کہا جب تم میرے بھیجے ہوئے میں نکتہ نہیں لگا سکتے تو میرے بھیجے ہوئے میں عیب کیسے نکال سکتے؟ تمہارے گھر میں بڑا ہے نا، اختیار میں ہے نا تمہارے، تو نکالو اس میں. خود امیر المومنین کہا کہ میں قرآن جمع کرنے میں مصروف، بس میں ختم کر رہا ہوں، قرآن جمع کرنے میں مصروف ہوں. قرآن جمع کرنے کا مصروف بتانے کا مقصد یہ تھا کہ علی گھر میں قرآن جمع کر رہے تھے، پورا قرآن علی کے گھر میں تھا، اور علی اس قرآن کو لے کے دربار میں آئے تھے. علی نے فرمایا یہ قرآن نافذ کرو، یہ تنزیل کے مطابق ہے. جو قرآن ہمارے گھروں میں ہے یہ ترتیب نزولی کے لحاظ سے نہیں، سب سے پہلے اقرا باسم میں آئی تھی، وہ درمیان میں ہے. جو سب سے آخر میں آئی تھی وہ 26ویں پارے میں ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ قرآن ترتیب نزولی کے لحاظ سے ہے ہی نہیں. علی جو دربار میں قرآن لے کے آئے تھے، علی نے فرمایا یہ قرآن نافذ کرو، یہ نزولی کے اعتبار سے، کیونکہ میں نے پہلی آیت سے دیکھا ہے. تم بعد میں آئے تھے، تمہیں پچھلی آیتوں کا اندازہ نہیں، اور نہ ہی یہ تمہارے گھر میں اترا تھا. میں لے کے آیا ہوں. انہوں نے کہا اے علی تو چاہتا ہے تو اپنا قرآن نافذ کرے، ہم نہیں ہونے دیں گے. علی نے قرآن کو وہیں سے اپنی ابا کے نیچے کیا. علی فرمایا پھر ترس جاؤ اس قرآن کو، لائے گا میرا آخری بیٹا. تم ترسو گے اس قرآن کو، اب یہ آئے گا جب میرا آخری بیٹا آئے گا. تو جو کہتے ہیں کہ شیعہ 40 سپارے والا قرآن کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارے 12ویں امام کے پاس ہے، 40 سپارے نہیں، قرآن یہی ہے لیکن نزول کے لحاظ سے 12ویں کے پاس ہے. بس امام حسن علیہ السلام نے کہا بیت المال میں وظائف ہم آل محمد تقسیم کریں گے. 24 کنویں علی نے کھودے تھے، جس میں سے حاکم شام نے امام حسن سے مطالبہ کیا تھا کہ اس میں سے مجھے ایک کنواں بیچ دے. حسن نے نہیں بیچا تھا. 24 کنویں علی نے خود اپنے ہاتھوں سے کھودے تھے مولا امیر المومنین نے، کیونکہ مکہ تھی پتھریلی زمین، زراعت کے قابل علی نے بنائی تھی. پہلی بار کنویں سے ہینڈ پمپ کے ذریعے سے پانی زمین تک پہنچانا علی نے ایجاد کیا تھا. سب سے پہلی دفعہ کپاس جو کاشت ہوئی ہے اس دنیا میں وہ امیر المومنین نے کی ہے. یہ علی کی زمینوں پہ ہوتی تھی جو یمن شام بحرین جا کے بکتی تھی. یہ وہی کپاس تھی جس کی روئی گھر میں آتی تھی اور سیدہ کات کے چادریں بناتی تھی. اسی کپاس کی چادر کا ایک بنا ہوا رومال تھا جو حور کے ماتھے پہ باندھا گیا. اور مولا نے ایک اپنا فارم ہاؤس بنا لیا تھا مدینے کے باہر جسے کہتے تھے یمپو. یہ علی کا اپنا گھر تھا، زمین جائیداد علی کی وہاں پہ تھی. یہ پوری ایک ہسٹری ہے. خیر مجھے اس طرف نہیں جانا. صرف فدق نہیں، 7 باغ تھے علی کے. امیر تھا کائنات کا وارث. امام حسن نے جملے کہے اور امام حسن نے
بابے کی طرح، انہوں نے اپنے پچھلوں کی طرح حکومت کی، حسن نے علی کی طرح علم پہنچایا، امامت کو پہنچایا. امام حسن علیہ السلام کھڑے تھے شام کے باغ میں یا قریب سے گزر ہوا حاکم شام کا، اس نے کھڑے ہوئے حسن کو دیکھا، اس نے حسن کو دیکھا کہا علی کا بیٹا کھڑا ہے، ہاں حسن کھڑا ہوں. اس نے کہا میں نے سنا تیرا باپ سلونی کے دعوے کرتا ہے، تو بھی سلونی کے دعوے کرتا ہے. امام حسن نے مسکرا کر تجھے نہیں پتا ہم چہرے بدلتے ہیں، دعوے نہیں بدلتے، دعوے نہیں بدلتے. دعویٰ پہلا کرے وہ آخری تک ہوتا ہے، پہلا کرے وہ آخری تک رہے گا. دعویٰ میرا بھی سلونی کا ہے. اسے کہا تیرا دعویٰ بھی سلونی کا ہے، تو بھی جانتا ہے جیسے تیرا بابا علی جانتا تھا، فرمایا بے شک میں بھی جانتا ہوں. اسے کہا پھر میں امتحان پوچھ سکتا ہوں، مجھے بتا اس کھجور میں کتنی کھجوریں لگی. امام حسن نے دیکھے بغیر کا 3313، اسے میں کھجوریں اتارو، گنو کھجوریں، گنی گئی 3313 تھی. اسے کہا اچھا تو میرے میں غیب جانتے، تو نے غیب سے جان کے بتایا 3313. امام نے کہا نہ میں نے غیب سے دیکھا، نہ میں نے غیب سے جانا، نہ میں نے دیکھا، میں نے کہا 3313 یہ ہو گئی.